السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت ہو اس اعلیٰ حضرت. اعلیٰ حضرت کون ہے آئیے جانتے ہیں. اعلیٰ حضرت وہ اسلام کا پکا سچا نبی کا عاشق غلام ہے. اعلیٰ حضرت کا جنمی نام ہے محمد اور پورا نام ہے احمد رضا خان. جتنے کئی ساری فتویٰ کتاب اپنے لکھا ہے اور ان کا جنم بریلی شریف میں ہوا ہے, ہندوستان کی بریلی شریف میں 14 جون 1856 میں. بڑے بڑے علماء نے ان کے کتاب کو پڑھا ہے اور ان کا بول بالا کیا ہے. مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے. یہ سنیوں کا امام ہے. ان کے اوپر بہت سارے کتاب لکھی گئی ہے. انہوں نے لکھا ہے مسلک اعلیٰ حضرت جو تمام ہندوستان کے لیے ایک عاشق رسول نبی کا غلام سچا ہے. وہ علاقہ جس تنت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. تو یہ ہے ہمارے احمد رضا کا فاضل بریلوی. یہ ہے اعلیٰ حضرت ماشاء اللہ سبحان اللہ.